أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پچھلے درس میں اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ ناموں کا میں نے ذکر کیا تھا. آج کے درس میں کچھ ایسے نام ہیں جن ناموں سے جو ہے شریعت میں ہمیں منع کیا گیا ہے، کچھ ناپسندیدہ نام جن کی تفصیل کچھ اس طرح ہے. سب سے پہلے ایسے نام جو صرف اللہ کے لیے خاص ہیں، ایسے ناموں پر جو ہے اپنے بچوں کے نام نہیں رکھے جا سکتے. مثلا بادشاہوں کا بادشاہ، شہنشاہ کا جو لفظ استعمال کیا جاتا ہے، اسی طرح احکم الحاکمین، امیر العمراء، قاضی القضاۃ اور اس معنی کے دیگر جو نام ہیں جو صرف اللہ رب العالمین کے لیے خاص ہیں، تو ایسے ناموں پر جو ہے اپنے بچوں کے نام نہیں رکھنا چاہیے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے بدترین نام اس کا ہوگا جو اپنا نام ملک الاملاک یعنی شہنشاہ رکھیں، کیونکہ یہ خاص اللہ کی صفت ہے. یہ صحیح بخاری کی روایت. اسی طرح ایک اور روایت میں الفاظ آئے ہیں صحیح مسلم کی کہ سب سے زیادہ اللہ رب العالمین اس شخص سے جو ہے اس شخص پر غصہ ہوگا، غضبناک ہوگا جس نے اپنا نام جو ہے ملک الملوک یعنی بادشاہوں کا بادشاہ شہنشاہ رکھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یاد رکھو اللہ کے علاوہ کوئی بادشاہ نہیں. یہ صحیح مسلم کی روایت. اسی طرح ایسے نام جو صرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص ہیں، ایسے ناموں سے بھی جو ہے اپنے اولاد کا نام نہیں رکھا جا سکتا. جیسے ایک لفظ ہے سید، صرف سید رکھنا یہ درست نہیں ہے، جس کا معنی سردار کا استعمال ہوتا ہے، کیونکہ اللہ کے نبی کے بعد صرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ لفظ خاص ہے. احادیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انا سید ولد آدم یوم القیامہ، کہ میں تمام اولاد آدم کا کل قیامت کے دن سردار رہوں گا. اسی طرح ایک اور روایت میں الفاظ ہیں جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ ہمارے سردار ہیں. صحابہ نے اللہ کے نبی سے کہا تھا آپ ہمارے سردار ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ السید جو ہے الف لام کے ساتھ، کہا سردار صرف اللہ رب العالمین، سردار صرف اللہ رب العالمین ہے. سنن ابی داود کی صحیح روایت. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اس سلسلے میں کہتے ہیں کہ سید الناس لوگوں کا سردار، یا سید الکل تمام لوگوں کا سردار، اس طرح کے جو بھی نام ہیں یہ رکھنا جو ہے منع ہے، حرام. کہتے ہیں جیسا کہ سید ولد آدم، آدم کا سردار کوئی اپنا نام رکھے کہ میں آدم اولاد عالم کا سردار ہوں، یہ منع ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے یہ لفظ استعمال کیا ہے، اور اللہ کے نبی کے علاوہ کوئی جو ہے اولاد آدم کا کوئی سردار نہیں. اسی طرح وہ نام جو ناپسندیدہ ہیں، عبد، لفظ جو عبد استعمال ہوتا ہے اللہ کا بندہ، اس کی اضافت، اس کی جو ہے عبد کی اضافت جو ہے اللہ رب العالمین کے جو ذاتی صفات ہیں، صفات کی طرف نسبت کیے بغیر نام رکھنا، جیسے حکم، کریم، رحیم، خبیر، رازق، خالق، اس طرح کے جو نام اللہ رب العالمین کے آئے ہیں اس کی نسبت جو ہے یہ اللہ رب العالمین کے صفاتی نام، اس صورت میں جائز ہے کہ اس سے پہلے ہم لفظ عبد کا اضافہ کر لیں، جیسے عبد الرحیم، عبد الخبیر، عبد الرازق، عبد الخالق،
عبد العظیم، اس طرح جو ہے لفظ عبد کا جو اضافہ کیا جاتا ہے وہ درست ہے، بغیر لفظ عبد کے صرف رحیم غفور اس طرح رکھنا یہ درست نہیں ہے، کیونکہ یہ صفات اللہ رب العالمین کے ہیں. ایک صحابی ابو سرح بیان کرتے ہیں کہ وہ اسلام لانے سے پہلے ان کی قوم میں جو ہے ان کو عبد الحکم کہہ کر ان کی کنیت تھی لوگ پکارا کرتے تھے، کیونکہ وہ اپنے قوم کے درمیان جو بھی اختلافات ہوتے تھے وہ فیصلے کیا کرتے تھے. تو اس طرح جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو منع کیا، اور ان کی جو اولاد تھی اولاد کے نام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تو انہوں نے کہا شرح ہے، مسلم ہے، ایک کا نام عبداللہ ہے. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم ابو شرح ہوں، کیونکہ بڑے بیٹے کی طرف اکثر جو ہے کنیت بڑے بیٹے پر رکھی جاتی ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ تلقین کی. اسی طرح ایسے نام جن میں جو ہے شرک کا شائبہ ہو، جیسے عبد الرسول، عبد الکعبہ، غلام نبی، اسی طرح غلام علی، نبی بخش، خدا بخش. خدا بخش ہونا چاہیے لیکن نبی بخش، اور اسی طرح پیر بخش، حسین بخش، اس طرح کے جو نام رکھے جاتے ہیں جس میں جو ہے شرک کا پہلو ہے، تو ان ایسے ناموں سے بھی جو ہے گریز کیا جائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جو ہے کچھ لوگ آئیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا کہ وہ لوگ ایک آدمی کو جو ہے عبد الحجر کہہ کے پکار رہے ہیں. حجر کے معنی پتھر، یعنی پتھر کا بندہ. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص سے کہا کہ تمہارا نام عبداللہ ہے، تمہارا نام آج سے جو ہے عبداللہ ہے. یہ ادب المفرد کی صحیح روایت ہے، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو صحیح قرار دیا. اسی طرح ایسے نام جن میں جو ہے انسان کا تزکیہ ہو، خود پسندی جو ہے اسے لازم آئے اور اس میں تعریف کا زیادہ پہلو نمایاں ہوں، تو ایسے ناموں سے بھی جو ہے بچنا چاہیے، ایسے نام نہیں رکھنا چاہیے. جیسے کچھ نام آتے ہیں افلاح اور ربا، ہمیشہ فائدہ اٹھانے والا، افلاح سب سے زیادہ کامیاب، نافع فائدے میں رہنے والا انسان، اس طرح کے نام رکھنے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے منع کیا ہے. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے. علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں ایسا نام رکھنا جائز نہیں جس کا معنی برا ہو یا جس میں جو ہے انسان کا تزکیہ نفس ہو اور تزکیہ نفس کا پہلو ظاہر ہو جس کے معنی میں، اور اسی طرح گالی ہو وغیرہ، ایسے نام جو ہے نہیں رکھنا چاہیے. تمام نام جو ہے ناپسندیدہ ہیں. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں اپنے بچوں کے نام، یا مسلمانوں کو بالعموم میں توفیق دے کہ وہ اپنی اولاد کے نام ایسے رکھیں جس کی شریعت میں جو ہے اجازت ہے، اور ایسے ناموں سے بچیں جس کا ذکر جو ہے اس کی تفصیلات درس میں بیان کی گئیں. اللہ تعالی ہمیں نیک بنائیں، ہماری نسلوں کو بھی اللہ تعالی نیک بنائیں. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.